नाजरीन, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स से पाइट सोच विचार की एक नई एपिसोड के साथ हाजिर हैं। अगले चंद रोज़ में स्टेट बैंक की तरफ से मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट मुतवक्का है, जिसमें कि स्टेट बैंक जो है अगले 2 महीने के लिए इंटरेस्ट रेट जो होगा उसका जो है ऐलान करेगी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर अब्दुल जलील। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि हालिया दिनों में फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ ने मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट के हवाले से एक किताबचा शाया किया है और इस किताबचे में उन्होंने हुकूमत से ये डिमांड की है, स्टेट बैंक से ये डिमांड की है कि इंटरेस्ट रेट को जो है कम करने की जो है ज़रूरत है। आपका इस किताबचे के बारे में क्या ख्याल है? डॉक्टर साहब, इसमें 2 बातें हैं। एक बात तो ये है कि एक अच्छी अटैम्प्ट है, आप जब भी कभी इस तरह का कोई इवेंट, जिस तरह से उन्होंने इस कॉन्टेक्स्ट में शायद ये शाया किया कि मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट आ रही है, अगर इस तरह का कोई इवेंट होने जा रहा होता है तो अगर कोई इदारा इस तरह की कोई एफर्ट करता है तो ये एक अच्छी बात है। लेकिन अगर हम उस रिपोर्ट को देखें तो उसमें हमें बीइंग एन इकोनॉमिस्ट बहुत सारी इनकन्सिस्टेंसी नज़र आ रही है मुझे। अगर उसी के आप डाटा पॉइंट्स उठा के देख लें तो आपको लगेगा कि जो उसका वो जिस उस डाटा पॉइंट से जो वो कंक्लूजन ड्रा कर रहे हैं, वो कंक्लूजन उससे वो वहाँ से शो नहीं हो रहा। फॉर एग्जांपल, वो ये कहना चाह रहे थे कि जी इंटरेस्ट रेट स्टेट बैंक को कट करना चाहिए, लेकिन उनका एक्सपेक्टेशन सर्वे खुद ये बता रहा है कि 40% लोग कह रहे हैं कि कट करना चाहिए और 60% लोग कह रहे हैं कि स्टेटस को होना चाहिए या इसको इंक्रीज़ करना चाहिए। फिर उनकी रिपोर्ट खुद ये बता रही है कि इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन ये है कि इन्फ्लेशन बढ़ेगा, और उस कॉन्टेक्स्ट में कह रहा है अच्छा इन्फ्लेशन बढ़ेगा लेकिन आप इंटरेस्ट रेट कम कर दें। तो ये एक इनकन्सिस्टेंसीज है, ओवरऑल उसमें एक इनकन्सिस्टेंट है, लेकिन एक अच्छी एफर्ट है। डॉक्टर साहब, आपने जो इस डॉक्यूमेंट का एनालिसिस पेश किया है, इससे तो ये लगता है कि ये जो एनालिसिस किया गया है इसका झुकाव जो है प्राइवेट सेक्टर के फेवर में। तो अब हमें ये बताइएगा कि माशी इशारिये इन्फ्लेशन और दूसरे माशी इशारिये जो है उनको आप कैसे देखते हैं फ्यूचर में? डॉक्टर साहब, अगर आप थोड़ा सा एक जनरल व्यू लें इकॉनमी का या इंटरनेशनल इकॉनमी का, तो आपको ये एक बड़ी क्लियर बात एज एन इकोनॉमिस्ट नज़र आएगी कि आने वाले दिनों में इन्फ्लेशन के ऊपर प्रेशर रहेगा, मतलब इन्फ्लेशन ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप इंटरनेशनल डेवलपमेंट देखते हैं तो मतलब इंटरनेशनल इन्फ्लेशन डेवलप हो रहा है, ऑयल प्राइसेस दोबारा से बढ़ने शुरू हो गई हैं। यूएसए का इन्फ्लेशन आप देखें वो पिक कर रहा है, ईयू का इन्फ्लेशन देखें वो पिक कर रहा है। तो हम बीइंग एन इम्पोर्टर कंट्री, जब भी अगर ऑयल प्राइस, फॉर एग्जांपल सिर्फ ऑयल प्राइस का ही आप ले लें, एक मिसाल ले लें, तो जब कभी भी कोई ऑयल प्राइस अगर बढ़ती है तो वो हम चूँकि ऑयल के इम्पोर्टर हैं, तो इस वक्त गवर्नमेंट इस पोजीशन में नहीं है कि वो ये वाला जो प्रेशर है वो ख़ुद एब्जॉर्ब करेगी, वो डेफिनेटली पास ऑन करेगी हमारे ऊपर या आवाम के ऊपर। तो इंटरनेशनल सिनेरियो ये है कि इन्फ्लेशन वहाँ पे बढ़ रहा है, और उस कॉन्टेक्स्ट में, उस इंटरनेशनल सिनेरियो के कॉन्टेक्स्ट में हमारे इन्फ्लेशन पे भी रिस्क है कि हमारा इन्फ्लेशन बढ़ेगा। इसी रेलेवेंस में एक दूसरी बात यह है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने आज से कुछ अर्सा पहले ये कैलकुलेट किया था कि जो पाकिस्तान की जो बैलेंस ऑफ पेमेंट कंस्ट्रेंट जो एक पोटेंशियल जीडीपी ग्रोथ है, वो पोटेंशियल ये है कि जी 3.8 तक हम ग्रो कर सकते हैं अगर हमारी जितनी भी आप चीज़ें देख लें, इकॉनमी के इशारिया देख लें। लेकिन हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, इकोनॉमिस्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि तकरीबन 5% तक हम ग्रो कर सकेंगे या 4.5% तक ग्रो कर सकेंगे इस फिस्कल ईयर के एंड तक। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा कि हम एक्चुअल हमारा ग्रोथ ज़्यादा हो रहा है और पोटेंशियल में हम कम हैं। तो यहाँ से एक इकॉनमी में एक हीट डेवलप होगी और उससे भी इन्फ्लेशन के ऊपर रिस्क रहेगा। और तीसरी बात इसमें यह है कि इससे डेफिनेटली एक्सपेक्टेशंस बिल्ड होती हैं कि इन्फ्लेशन बढ़ेगा, तो वो एक्सपेक्टेशन का रोल भी इसमें प्ले होता है इसको, वो आपको इन्फ्लेशन बढ़ता हुआ नज़र आएगा। तो एज एन इकोनॉमिस्ट हम ये देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में इन्फ्लेशन की सूरत हाल ये है कि रिस्क्स आर देयर के इन्फ्लेशन का नंबर आने वाले दिनों में ज़रा बढ़ के आएगा, या 8.4 नहीं होगा बल्कि इससे ऊपर वाला नंबर आएगा। डॉक्टर जलील, गुज़श्ता चंद हफ्तों में रुपए की कदर में कमी देखने में आई है और फिर पिछले चंद रोज़ में एक तेज़ी के साथ जो है रुपए की कदर में कुछ कमी देखने में आई है। इसको एक्सचेंज रेट को आप फ्यूचर में किस तरफ जाते हुए देखते हैं? डॉक्टर साहब, इसमें ना 2 बातें। एक तो जिस तरह से अभी हमारी डोमेस्टिक इकॉनमी की एक्टिविटी पिक हो रही है, यानी कि इंपोर्ट्स हमारी बढ़ रही हैं और बढ़ेंगी। पिछले जो नंबर्स आप देख लें, हमने इंपोर्ट्स बढ़ी हैं और आइंदा भी बढ़ेंगी। और बज़ाहिर नज़र आ रहा है, जो बाकी चीज़ें इधर उधर की देखें तो हमें ये लग रहा है कि एक्सचेंज रेट पे प्रेशर रहेगा। एक्सचेंज रेट प्रेशर रहने का मतलब ये है कि
ایکسچینج ریٹ مزید اس کی قدر کم ہو سکتی ہے, ہمارے پاکستانی روپے کی قدر مزید کم ہو سکتی ہے. تو جو ڈیولپمنٹ سامنے نظر آ رہی ہے وہ تو یہی ہے کہ ایکسچینج ریٹ ڈیپریشیٹ ہو سکتا ہے اگر اسٹیٹ بینک کو بہت زیادہ تیزی سے اس کی قدر کو مضبوط کرنے کی کوشش نہیں کرتا. لیکن ہمارے انفلیشن کے لیے اس کی کیا امپلیکیشن ہے؟ آپ بھی ہم نے پچھلے دنوں میں پائٹ آپ جانتے ہیں کہ پائٹ نے ایک اسٹڈی کی تھی کہ جو ایکسچینج ریٹ کا جو جب قدر کم ہوتی ہے تو اس کا جو انفلیشن کے اوپر جو امپیکٹ آتا ہے وہ کچھ دنوں کے بعد آتا ہے. اگر اسی کانٹیکسٹ میں آپ لیں, پچھلے سوال کے ساتھ اگر میں اس بات کو جوڑتا ہوں تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ پچھلی 2-3 ڈیولپمنٹس کو ملا کے ایک اگلی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایکسچینج ریٹ ڈیپریشیٹ جب ہو رہا ہوتا ہے تو 2-3-4 مہینوں کے بعد جب اس کا امپیکٹ بھی آئے گا تو انفلیشن کے لیے ایک اور رسک ڈیولپ ہو رہا ہے. یعنی کہ اب ہمیں ایک تو انٹرنیشنل کانٹیکسٹ آ گیا, ایک ہمارا ڈومیسٹک اکنامک ایکٹیویٹی بڑھنی شروع ہو گئی, تیسرا ہمارا جو ایکچوئل آؤٹ پٹ ہے جو ڈیمانڈ سائڈ ہے وہ اس کو ہیٹ دے رہا ہے, اور چوتھا اگر ایکسچینج ریٹ کو بھی ملا لیں تو یہاں سے بھی ایک رسک آنا شروع ہوگا. تو مطلب آنے والی دنوں کی پکچر یہ ہے کہ ہمارا انفلیشن اوپر کی طرف جائے گا. ڈاکٹر جلیل یہ بتائیے گا کہ افغانستان کی کرنٹ صورتحال کا ایکسچینج ریٹ پہ خصوصاً اور عموماً پاکستان کی معاشی صورتحال پہ کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ افغانستان کے جو فارن کرنسی اکاؤنٹ ہیں وہ فریز ہو چکے ہیں, ان پہ سینکشنز لگی ہوئی ہیں, تو ان کی جو ڈالر والی سچویشن ہے وہاں پہ اس وقت ڈالر کی ڈیمانڈ بڑھ چکی ہے. اور ہمارے جو KPK کا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ جو ملتا ہے, یا چمن کا بارڈر ہے, وہاں پہ ایکسچینج ریٹ کی ایکٹیویٹی, ڈالر کی سیل پرچیز کی ایکٹیویٹی زیادہ دیکھنے کو مل رہی ہے. تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے بھی یہ ہمارا ایکسچینج ریٹ زیادہ تیزی سے پریشر لے رہا ہو. اور یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ اگر وہ ان کی صورتحال اگر کچھ اسٹیبل ہوتی ہے تو شاید ہمارا ایکسچینج ریٹ یہاں پہ رک جائے اور اسٹیٹ بینک کو بیچ میں انٹرونشن نہ کرنا پڑے اور مارکیٹ ڈٹرمن ہو اور یہ ڈیپریشیٹ نہ ہو. لیکن اس پہ رسک یہ بھی ہے کہ اگر یہ اسی طرح سے کنٹینیو کرتی ہے یہ سچویشن تو ہو سکتا ہے کہ یہ ڈیپریشیٹ بھی ہوتا رہے. لیکن اس کو اگر ہم انفلیشن سے جوڑیں, آپ کے پچھلے سوال کے ساتھ یا اس سے پچھلے سوال کے ساتھ اس کو جوڑیں, تو افغانستان کی صورتحال ایک اور طرح سے ہمیں ہٹ کر سکتی ہے کہ اگر دیکھیں وہاں پہ وہ چیزیں اگر وہ وہاں سے امپورٹ نہیں کر پا رہے ہیں, ہم خود وہ ٹریڈ نہیں کر پا رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس ڈالر نہیں ہے, وہ ڈالرز ہم سے لے رہے ہیں, وہ کیا کریں گے کہ وہ جو نیسیسٹیز آف لائف ہیں وہ ہم سے امپورٹ کریں گے, ہم سے لیں گے. اگر یہ اسمگل ہو کے جاتا ہے تو یہاں پہ شارٹیج ہوگی, جب شارٹیج ہوگی تو ہماری پرائسز بڑھیں گی, اور اگر ہم اس شارٹیج کو اگر گورنمنٹ مینیج کرنا چاہتی ہے تو ہم امپورٹس بڑھائیں گے. جب اپنی ہم امپورٹس بڑھائیں گے اس کو مینیج کرنے کے لیے, اس پریشر کو مینیج کرنے کے لیے, تو پھر ایک دفعہ آپ کا ایکسچینج ریٹ پہ پریشر آئے گا, امپورٹس بڑھیں گی, اور پھر وہ ایک یہ والا ایک جو ایک کرنٹ ایک اسپائرل شروع ہو سکتا ہے دوبارہ. تو مطلب اگر میں تھوڑا سا کنکلوڈ کروں یہاں پہ پچھلے 3-4 سوالوں کو جس طرح آپ نے شروع میں بات کی تھی کہ ہماری انفلیشن کی کیا صورتحال رہے گی, تو مطلب ہمیں کچھ سیناریوز میں لگ رہا ہے کہ آنے والے نمبر انفلیشن کے ذرا اوپر آئیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ نے اپنا جو تمام انالیسس ہمیں پیش کیا ہے, اس کے تناظر میں اب جو اسٹیٹ بینک نے پالیسی ریٹ اناؤنس کرنا ہے, آپ کی کیا توقعات ہیں کہ وہ کس طرف جائے گا؟ کیا وہ اسٹیٹس کو مینٹین کریں گے یا اس کو اوپر کی طرف جائے گا یا نیچے کی طرف جائے گا؟ ڈاکٹر صاحب اس کو ہم اس طرح سے سمجھ لیں کہ اس وقت جو ہمارے ریئل انٹرسٹ ریٹس ہیں وہ نیگیٹو ہیں. مطلب اس کو میں عام زبان میں سمجھانے کی کوشش کروں کہ اس وقت جو ہمارا پالیسی ریٹ چل رہا ہے وہ ہے 7%, اور جو ہمارا انفلیشن ریٹ ہے وہ 8.4%. تو ہم اس وقت ایک نیگیٹو 1.4% انٹرسٹ ریٹس کے ساتھ, ریئل انٹرسٹ ریٹ کے ساتھ چل رہے ہیں. تو اسے ہم کہتے ہیں اپنی زبان میں کہ یہ ایک مانیٹری ایزنگ کا دور ہے. جس وقت آپ کے پاس انفلیشن ڈیولپ ہونے کا رسک ہو 2-3-4 مہینوں کے بعد, اور آپ ایک مانیٹری ایزنگ کے فیز میں رہ رہے ہوں, تو پھر آپ کے پاس اسپیس ہوتی ہے کہ آپ اس تھوڑا سا مانیٹری ٹائٹ کر کے کم از کم جو ڈیمانڈ سائڈ سے انفلیشن پہ پریشر آ رہا ہے اس کو آپ تھوڑا سا انفلیشن کو کنٹرول کر سکتے ہیں. تو جو بینگ این اکانومسٹ جو مجھے بات سمجھ آ رہی ہے وہ سمجھ یہ آ رہی ہے کہ اس وقت بینگ اے پروڈنٹ سینٹرل بینک, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو یہ فیصلہ تو بالکل نہیں کرنا چاہیے کہ پالیسی ریٹ کو کٹ کرے گا, وہ یہ نہیں کرے گا. مطلب یہ تو بالکل نہیں کرے گا. یا تو وہ تھوڑا سا ویٹ اینڈ سی والی پالیسی اپنائے گا کہ ایک آدھ یہ دیکھ لے گا کہ ایک دفعہ اسٹیٹس کو میں رہ کے دیکھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے شاید وہ چیزیں ہم جو رسک جن کو کہہ رہے ہیں وہ رسک نہ ہو. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اب دوسری طرف اسٹیٹ بینک شاید بہت تھوڑے لیول سے, شاید 25 بیسس پوائنٹ سے 0.2% سے ایک مارکیٹ کو شاید سگنل بھی دے کہ اب ہم مانیٹری ٹائٹننگ کی طرف جا سکتے ہیں. تو میری اپنی انڈرسٹینڈنگ یہ ڈیولپ ہو رہی ہے اس ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے کہ یا تو یہ بالکل دیر از اے چانس کہ اس دفعہ یہ اسٹیٹس کو میں رہے گا, لیکن
اگلی مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ میں یا ایون اس مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ میں بھی اس کے پاس اسپیس ہے کہ اس کو ٹائٹننگ کی طرف جائے گا. میری تو یہ خیال ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر عبدالجلیل. ناظرین آپ کے سامنے ڈاکٹر عبدالجلیل اور پائٹ کی طرف سے ایک ماہرانہ اور متوازن رائے آئی ہے. امید ہے کہ اس سے آپ کو ایک توقعات ڈیولپ کرنے میں جو ہے مدد ملے.